रणजीत सिंह ने यहाँ लोग नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे की शुरुआत करने से पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में बढ़ती फौजी तानाशाही पर सहाफियों में गमो गुस्से का तूफान। आलमी सर्वे में हुकूमती घोटालों में साल दर साल आगे बढ़ रहा पाकिस्तान। और सिंध के प्राइमरी टीचर्स ने कहा उनकी जायज मांगे फिलफौर माने हुक्मरान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का, जो पिछले कई बरसों से पाकिस्तान में गहराते सियासी, मुआशी और समाजी बुहरानों का मरकज बना हुआ है। इसकी असल वजह है पाकिस्तानी इख्तिदार और सियासत में बढ़ती फौजी मुदाखलत, क्योंकि पाकिस्तानी फौज कौमी दौलत और कुदरती वसाइल लूटने के लिए शुरू से ही अपनी कठपुतली हुकूमतें मुसल्लत कर रही है और नाम नेहाद कठपुतली हुकूमतों के जरिए पाकिस्तान में मुतवाजी फौजी निजाम को आईनी दर्जा देने के लिए अदलिया और मीडिया की आजादी पर हमले करवा रही है। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की सड़कों पर सहाफती और वकला तंजीमों, हिज़्ब मुखालिफ सियासी जमातों और सिविल सोसाइटी ने बढ़ती फौजी तानाशाही के खिलाफ इनकलाबी तेवर इख्तियार कर लिए हैं। इस सच्चाई का सबूत है इस्लामाबाद में पाकिस्तानी पार्लियामेंट के सामने सहाफती तंजीमों के ओहदेदारों के एहतजाजी मार्च के ये मनाजिर। लेकिन इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से पाकिस्तान में जमहूरी निजाम और आईन और कानून की बहाली के लिए आवाज उठाने वाले पुरम मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए हस्ब दस्तूर रियासती जुल्म और सितम का इस्तेमाल किया गया। जहां रोकेंगे कोशिश करेंगे कि जाने की नहीं, धरना उधर ही धरना हो जाएगा। और ये एक दिन का नहीं है, ये आज हमें रोकेंगे हम कल आएंगे, ये कल हमें रोकेंगे हम परसों आएंगे। पाकिस्तान की सहाफती बिरादरी की जानिब से हुकूमती तानाशाही के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों के ये मनाजिर भी इस्लामाबाद के हैं। फर्क सिर्फ इतना रहा कि पाकिस्तानी इख्तिदार पर कब्जा जमाए बैठी पंजाबी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और उसके कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत के आमिराना हरबों ने सहाफियों को पार्लियामेंट के आगे डी चौक पर जाने से रोक दिया, तो आखिरकार पाकिस्तान की सहाफती तंजीमों के ओहदेदारों ने इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब में हंगामी सेमिनार मुनक्किद किया। काबिल गौर बात ये रही कि नेशनल प्रेस क्लब में मीडिया क्राइसिस इन पाकिस्तान के मौजू पर मुनक्किदा सेमिनार में अपोजिशन जमातों और जमहूरियत पसंद लीडरान के अलावा इंसानी हकूक कारकुनों ने भी खुसूसी तौर पर शिरकत की। यही वजह रही कि इस सेमिनार में मौजूद तमाम सियासी और समाजी शख्सियात के अलावा पाकिस्तानी सहाफियों ने पार्लियामेंट में पीका तरमीमी बिल 2025 की मंजूरी को मीडिया और ज़ाहिर राय की आज़ादी पर खुला हमला करार दिया। ये जो कानून आया है पीका तरमीमी बिल 2025, अगर आपने यकीनन ये कानून पढ़ा होगा, क्यों, लेकिन पार्लियामेंट में तो ये बगैर बहस के मंजूर हो गया, तो पार्लियामेंट में तो बहस नहीं हुई, तो अल्लामा नासिर अब्बास साहब सेनेटर हैं, अगर वो इसको पढ़ें, जनाब अचकजई साहब, मौलाना साहब और खास तौर पे मेरा भाई दिनेश कुमार, वो इसको गौर से पढ़ें अगर, तो आपको पता चलेगा कि इस कानून के जरिए पाकिस्तान में इनडायरेक्ट नहीं डायरेक्ट मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया। मैं बताना चाहता हूं कि क्यों हम ये कह रहे हैं कि मार्शल लॉ नाफिज हो गया। ये जिस किसी के पास भी अपना एक मोबाइल फोन है वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करता है, सिर्फ सहाफी नहीं, आम पाकिस्तानी भी। तो ये जो नया कानून है, इस कानून के तहत इन्होंने एक नई रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई है। तो आपके पास अगर आप
ٹویٹر پہ ہیں یا آپ یوٹیوب استعمال کرتے ہیں یا آپ انسٹاگرام استعمال کرتے ہیں یا آپ فیس بک استعمال کرتے ہیں تو آپ کو اس اتھارٹی کے پاس جا کے اپنی رجسٹریشن کروانی ہے، اور اس کے بعد جب آپ رجسٹریشن کروائیں گے تو اس کے بعد ہی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، ادروائز آپ کے خلاف اس نئے قانون کے تحت کارروائی ہوگی۔ مارشل لا میں فوجی عدالتیں بنتی ہیں، اس قانون کے تحت یہ خصوصی عدالتیں بنائیں گے جن کو انہوں نے ٹریبیونلز کا نام دیا ہے۔ ان ٹریبیونلز میں جن ججوں کو اپوائنٹ کیا جائے گا وہ ججز سپیریئر جوڈیشری کے ساتھ کنسلٹیشن کے بغیر اپوائنٹ ہوں گے، یعنی کہ جو آئین کا آرٹیکل 175 ہے جو کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کا ایک طریقہ کار آپ کو بتاتا ہے، اس کی وائلیشن ہوگی، اور وہ ایسے جج ہوں گے کہ حکومت اگر ان سے غیر مطمئن ہے، فیڈرل گورنمنٹ، تو کسی بھی وقت اس جج کو اس کی نوکری سے فارغ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ 175 کے تحت اپوائنٹمنٹ نہیں ہوئی تو جس طرح ججز کو ریموو کرنے کا ایک آئینی طریقہ کار ہے وہ اس طرح سے ریموو نہیں ہوں گے۔ فیڈرل گورنمنٹ ہی ان کی اپوائنٹنگ اتھارٹی ہے، اور اگر کسی جج صاحب نے حکومت کی مرضی کا فیصلہ نہیں دیا تو حکومت اس کو فارغ کر دے گی۔ یہ قانون جو ہے یہ صرف عام پاکستانیوں اور صحافیوں کے خلاف استعمال نہیں ہوگا، بلکہ اس قانون کے ذریعے ایک پیرالل جوڈیشری قائم کر دی گئی ہے، اسپیشل کورٹس جن کو انہوں نے ٹریبیونلز کا نام دیا ہے۔ تو اب اس قانون کو مختلف ہائی کورٹس میں بھی چیلنج کیا گیا ہے، ایک درخواست سپریم کورٹ میں بھی ہے، لیکن لگتا یہ ہے کہ عدالت سے شاید ہمیں انصاف نہ ملے۔ تو اگر عدالت سے انصاف ملنے کی ہمیں امید بہت کم ہے تو اس لیے پھر ہم جو ہے وہ پبلک فورمز پہ جا کے اس قانون کی مذمت کر رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس قانون کے خلاف پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر ایک منظم تحریک چلائی جائے، کیونکہ یہ جو قانون ہے یہ نہ صرف یہ کہ آئین پاکستان کے بہت سے جو آرٹیکلز ہیں اس کی خلاف ورزی ہے، بلکہ یہ پارلیمنٹ کی بھی توہین ہے، کیونکہ پارلیمنٹ میں بغیر بحث کے اس کو منظور کیا گیا، یہ جوڈیشری کی بھی توہین ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس قانون کے ذریعے جو ریاست ہے اس کے کچھ اداروں کو یہ رائٹ مل گیا ہے کہ وہ کسی بھی صحافی کو، ارشاد عارف صاحب کو یا یہ نعیم مصطفیٰ صاحب ہیں جو یہاں پہ آج چیف الیکشن کمشنر تھے، تو وہ جو چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے وہ تو اتنا فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں کروا سکتا جتنا نعیم مصطفیٰ نے کروا دیا۔ تو یہ نعیم مصطفیٰ صاحب جو ہیں یہ ان کو بھی اس قانون کے تحت سزا دی جا سکتی ہے۔ ناظرین، اب بات پاکستان میں حکومتی گھوٹالوں اور بدعنوانیوں کے بڑھتے بول بالے کی، جس نے پاکستان کو دیوالیے پن کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ حالانکہ پاکستان میں پسماندگی، بے روزگاری اور مہنگائی سے دو چار غریب عوام تو حکمران طبقے پر شروع سے ہی کرپشن میں ملوث ہونے کے سنگین الزامات لگاتے آ رہے ہیں، لیکن ہم بات کر رہے ہیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جانب سے برلن میں جاری کی گئی سالانہ سروے رپورٹ 2024 کی، جس میں پاکستان میں کرپشن میں اضافہ ہونے پر گہری تشویش کی گئی ہے۔ پاکستانی اقتدار پر قابض پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ، خصوصاً آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کے کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف اپنے دور حکومت میں معاشی حالات میں بہتری کے دعوے کرتے نہیں تھک رہے، لیکن زمینی سچائی پاکستانی حکمرانوں کے دعووں کے بالکل برعکس دکھائی دے رہی ہے۔ اس کی اصل وجہ ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جانب سے جاری کی گئی سروے رپورٹ، کیونکہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی برلن سے جاری کردہ سالانہ رپورٹ 2024 میں پاکستان میں مسلسل گہراتے معاشی بحران کے لیے حکومتی بدعنوانیوں میں اضافے کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے۔ ہماری گورنمنٹ نحال ہے،
کیونکہ یہ پرائیویٹ ادارہ کرنا چاہتے تھے، کیونکہ یونین ہے وہاں پہ، یونین کی وجہ سے پرائیویٹ ہو رہا ہے۔ اگر یہ گورنمنٹ سیریس ہو، گورنمنٹ کام کرنا چاہے تو یہ ساری چیزیں ہم بھی چاند پہ پہنچ سکتے ہیں۔ تو یہ تو زمین کی بات کریں آپ، یہ نہالی کی وجہ سے، ہم کرپشن کی وجہ سے آ رہے ہیں۔ ہمارے جو حکمران ہیں کرپٹ ہو چکے ہیں، وہ اپنے جیب بھر رہے ہیں اور لوگوں کا خیال نہیں ہے، ملک کا ان کو خیال ہے ہی نہیں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے دنیا کے 180 ملکوں میں سروے کرایا اور اس سروے کی بنا پر جو کرپشن پرسیپشن انڈیکس تیار ہوا اس میں پاکستان کے 135ویں پائیدان پر آنے کی تصدیق کی گئی۔ تبھی تو پاکستان کو دیوالیہ پن سے بچانے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت بیشتر سرکاری محکمے بند یا نجی ہاتھوں میں فروخت کر چکی ہے۔ دوسری طرف جبری برطرفی کی وجہ سے روزی روٹی سے محروم ہو چکے ہزاروں لاکھوں سرکاری ملازمین اپنی بحالی کے لیے آئے روز حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کتنا برا وقت آیا پاکستان پہ کہ جو بنگالی یہاں روزگار کے لیے آتے چھپ چھپا کے جاب کرتے رہے، وہ سب چلے گئے، لیکن اب یہاں کے اپنے لوگوں کے لیے بڑی مشکل صورتحال ہے، خاص کر شہروں میں، اور جو جاب پہلے آسانی سے مل جاتی تھی اب وہ نہیں۔ اب آپ کو سرکاری جاب کے لوگ ترجیح دیتے ہیں لیکن اس پہ بہت رش ہے، یا کرپشن کا بازار گرم ہے، سر کوئی جاننے والوں کو جاب دیتا ہے وہ بھی پیسے لے کر، اور یہاں جو عام جاب ہے اس کا صورتحال بہت بری ہے، کیونکہ یہاں جو ہمارے سرکاری ادارے خاص کر جیسے اسٹیل مل لے لیں، ریلوے لے لیں، پی آئی اے لے لیں، اور بہت سارے ادارے وہ سب تباہی کے شکار ہیں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کرپشن پرسیپشن انڈیکس میں کہا ہے کہ 180 ممالک کی درجہ بندی کی گئی تو کرپشن پرسیپشن انڈیکس میں پاکستان کا اسکور 100 میں سے 27 رہا۔ یہی وجہ رہی کہ کرپشن پرسیپشن انڈیکس میں دنیا کے 180 ملکوں میں پاکستان سب سے بدترین 46 ملکوں کی فہرست میں شامل ہو گیا، جبکہ سال 2023 میں پاکستان کرپشن پرسیپشن انڈیکس میں 133ویں نمبر پر تھا۔ یہ اس حقیقت کا واضح ثبوت ہے کہ پاکستان میں سیاسی عدم استحکام اور لاقانونیت کے عالم میں حکومتی بدعنوانیوں میں سال در سال اضافہ ہو رہا ہے۔ اب اس طرح لے لیں کہ اگر ایک وقت میں ڈالر 100 روپے کا تھا اور وہ ڈالر آپ نے 100 روپے اس سے قرضہ تو لیا تھا $1000، اور وہ $1000 جو ہے 1 لاکھ روپے بنتے تھے، لیکن وہی جو آپ نے $1000 لیا تھا وہ اب 3.5 لاکھ بن جاتے ہیں۔ تو اسی طرح ہمارے پاس جو قرضے ہیں وہ 3 گنا ہمارے اوپر قرضے بڑھ گئے ہیں، اور جتنے بھی قرضے لے لیں یہ قرضے جو ہیں اس لیے لیتے ہیں کہ ان کو ادا ان کو نہیں کرنے۔ حکمران جو آتے ہیں وہ اپنے عللے تللے صحیح کر لیتے ہیں، غریب وہاں پہ بول ڈالتے ہیں، جو سلسلہ ایک عرصے سے جاری ہے۔ اس کے اندر قصوروار سب ہے، اس میں عمران خان بھی قصوروار ہے، اس میں نواز شریف بھی قصوروار ہے، اس میں زرداری بھی قصوروار ہے، اور اس سے پہلے جتنے بھی حکومتیں گئی ہیں انہوں نے کوئی سنجیدہ عمل نہیں کیا۔ لیکن اگر کوئی تہیہ کر لے کہ اس ملک سے کرپشن کا خاتمہ ہوگا تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے اور ہمیں ڈٹ کے کام کرنا چاہیے اور کرپٹ لوگوں کا خاتمہ ضرور۔ قابل غور بات یہ ہے کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کرپشن پرسیپشن انڈیکس رپورٹ میں پاکستان میں بڑھتی بدعنوانیوں کی ایک بڑی وجہ سیاست میں فوجی مداخلت کا دستور بتائی ہے، کیونکہ پاکستانی اقتدار اور سیاست پر حاوی پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ اپنی کٹ پتلی حکومتوں کے ذریعے باقی تینوں محکوم صوبوں بلوچستان، سندھ اور خیبر پختونخوا کے قدرتی وسائل کا جبراً استحصال ہی نہیں کر رہی، بلکہ انہیں چین اور سعودی عرب سمیت دیگر بیرونی ملکوں کو فروغ بھی کر رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے سرکاری محکموں میں فائز بیوروکریٹس بھی بے خوف ہو کر مالی گھوٹالوں میں ملوث پائے جا رہے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے سندھ صوبے کے پرائمری اسکول ٹیچرز کے حکومت مخالف احتجاج پر رپورٹ۔ لیکن ابھی وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا، تو آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ انچھوئی خبروں پر۔
پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور جبرن اغواکاری روکنے کے لیے آواز اٹھا رہے رضاکارانہ ادارے ڈیفینس فار ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کی جانب سے بڑھتی فوجی جارحیت کی پرزور مذمت کی گئی۔ ڈیفینس فار ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کی صدر آمنہ مسعود جونجوا نے بتایا کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے اعلیٰ افسران دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کی آڑ میں بلوچ اور پشتون کاشتکاروں کی زرعی زمینوں پر جبرن قبضہ کر رہے ہیں اور اس قبضہ گری کے خلاف آواز اٹھا رہے بلوچوں اور پشتونوں کو اغوا کر کے لاپتہ کر رہے ہیں۔ یہ سچائی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے صرف جنوری مہینے میں ہی بلوچستان سے 26 بے گناہ افراد کو جبرن اغوا کر کے غائب کیے جانے سے منظر عام پر آ چکی ہے۔ لہذا انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کو پاکستان میں بڑھتی ریاستی دہشت گردی پر سنگین نوٹس لینا چاہیے۔ ANP یعنی عوامی نیشنل پارٹی کی جانب سے خیبر پختونخوا میں پشتون آبادی والے قبائلی ضلع مہمند میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ اس ریلی کی وجہ رہی خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں میں پاکستانی فوج کے پالے ہوئے دہشت گردوں کی جانب سے آئے روز کیے جا رہے خوفناک حملے۔ لہٰذا اس ریلی کی رہنمائی کرنے والے عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر لیڈران نے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں پر بے گناہ پشتونوں کو ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنانے کے الزامات لگائے۔ یہی نہیں، ANP کے لیڈروں نے کہا کہ پاکستانی فوج اپنی سرپرستی والے دہشت گردوں سے خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقوں میں خطرناک حملے کروا رہی ہے۔ دوسری طرف انہی دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کی آڑ میں قبائلی پشتونوں کو تشدد کا نشانہ بنا رہی ہے۔ پاکستان میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی اپوزیشن پارٹی PTI کی جانب سے برطانیہ کی راجدھانی لندن میں شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل PTI یعنی پاکستان تحریک انصاف کے جلا وطن لیڈران اور سیاسی کارکنوں کے علاوہ اوورسیز پاکستانی شہریوں نے بھی بڑی تعداد میں حصہ لیا۔ اس موقع پر PTI کے سینئر لیڈر شہباز گل نے بتایا کہ پاکستانی فوج کے گڑھ راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں سابق وزیر اعظم عمران خان طویل عرصے سے قید ہیں، لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستان کی کٹ پتلی عدالتوں کی جانب سے درجنوں سینکڑوں سیاسی مقدمات میں ضمانت پر رہائی کے احکامات کے باوجود عمران خان کو رہا نہیں کیا جا رہا ہے۔ اس لیے برطانیہ اور امریکہ سمیت پوری عالمی برادری کو پاکستان پر سفارتی دباؤ بڑھانا چاہیے۔ پاکستان میں غیر مستحکم سیاست اور لاقانونیت کی وجہ سے لوگوں کا عدل و انصاف سے اعتماد پوری طرح ختم ہو چکا ہے۔ لہٰذا پاکستانی عوام نے حفاظتی اداروں اور عدلیہ پر بھروسہ کرنے کے بجائے خود فیصلے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ یہ سچائی پاکستان کی کمرشل اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں کئی ٹرک اور کنٹینرز کو آگ لگائے جانے سے منظر عام پر آئی۔ قابل غور بات یہ رہی کہ کراچی میں ایک مہینے کے دوران 100 سے زیادہ حادثے پیش آنے پر متاثرہ خاندان رنج و غم میں بے قابو ہو گئے اور اب انہوں نے ٹریفک پولیس کے اہلکاروں پر رشوت خوری کے الزام لگاتے ہوئے کراچی شہر میں داخل ہونے والے ٹرک کو سرعام نظر آتش کرنا شروع کر دیا ہے۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے دہشت گردوں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کا خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں کے باشندے ہی نہیں بلکہ پولیس اہلکاروں تک کو شدید خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے۔ یہ سچائی خیبر پختونخوا صوبے کے کرک ضلع میں پولیس چوکی پر طالبان دہشت گردوں کی ٹارگیٹڈ حملے سے سامنے آئی۔ قابل غور بات یہ رہی کہ طالبان دہشت گردوں کی جانب سے یہ حملہ خیبر پختونخوا کے کرک ضلع کے بہادر خیل علاقے میں واقع پولیس چوکی پر کیا گیا اور اس حملے میں 3 پشتون پولیس اہلکار جاں بحق اور 6 زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی۔ اس حملے پر خیبر پختونخوا صوبے کے سینٹرل پولیس آفس کی جانب سے جاری کردہ پریس ریلیز میں بتایا گیا کہ پولیس چیک پوسٹ پر تابڑ توڑ فائرنگ کرتے ہوئے دہشت گرد فرار ہو گئے۔ ناظرین، آخر میں رخ کرتے ہیں پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان میں روزمرہ زندگی کے لیے ضروری اشیاء خصوصاً کھانے پینے کی چیزوں میں ہوش ربا اضافے کو لے کر مچے ہاہاکار کا۔
तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तान में बेरोजगारी और महंगाई से अजीरन गरीब खानदान ही नहीं बल्कि सरकारी महकमों से वाबस्ता मुलाजिमीन तक हुकूमती बेहिसी पर एहतिजाज करने पर मजबूर हो चुके हैं। देखते हैं सिंध सूबे के प्राइमरी स्कूल के टीचर्स के एहतिजाजी धरने पर एक रिपोर्ट। ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची के, और कराची प्रेस क्लब पर एहतजाजी धरना दे रहे हैं सिंध सूबे के सरकारी प्राइमरी स्कूल्स के असातिज़ा यानी टीचर्स। सिंध सूबे की राजधानी कराची में सरापा एहतजाज प्राइमरी स्कूल्स के टीचर्स ने बताया कि वो गुज़श्ता कई बरस से तलबा और तालिबात को तालीमी दर्स दे रहे हैं, ताहम उन्हें अपनी जायज मांगों के लिए सड़कों पर एहतजाजी मुजाहरे करने पड़ रहे हैं, क्योंकि वो गुज़श्ता कई वर्षों से सिंध हुकूमत से अपनी माहाना तनख्वाहों में इजाफे, ग्रेड्स अपग्रेडेशन, प्रमोशन और बायोमेट्रिक अटेंडेंस समेत दीगर बुनियादी सहूलियात की मांग कर रहे हैं। हम यहाँ पर मौजूद हैं। हमारे मुतालबात जैसा कि आपने देखा, सबसे पहले तो अपग्रेडेशन। इस वक्त जो न्यू अपॉइंट हुए हैं वो 14 में प्राइमरी में 14 स्केल दिया जा रहा है, जबकि हम 30-35 साल पुराने टीचर्स हम अभी तक 9 ग्रेड में हैं। हमें अपग्रेडेशन नहीं दी गई। अपग्रेडेशन के नाम पे एक लॉलीपॉप, एक लोला लंगड़ा नोटिफिकेशन है जिसमें कोई स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, कि वो किस तरीके से, और उसमें शराइत रखी गई है। हमें किसी किस्म की शर्त मंजूर नहीं है, गैर मशरूत हमें अपना प्रमोशन भी चाहिए। और चीफ एचएम हमारे प्राइमरी साइड से ही हमें चाहिए। हमें सेकेंडरी की गुलामी मंजूर नहीं है। हम प्राइमरी असातिज़ा हैं, हमें सेकेंडरी के तरफ से कोई भी एचएम मंजूर नहीं है। हमारी डिमांड ये है कि हमारे जितने मौक़िफ़ है और उनको अप्रूवल किया जाए, शुरू की अपॉइंटमेंट है वहाँ से परमानेंट किया जाए, सर्विस उसको बहाल किया जाए, अपग्रेडेशन की जाए। और भी काफ़ी 17 मुतालबात हैं। जो सबसे बड़ी बात यह है कि बायोमेट्रिक है वो कराची में सिर्फ क्यों है, हर एक डिस्ट्रिक्ट में, ज़िले में होनी चाहिए। यहाँ पे इतने ढेर सारे टीचर को तकलीफ पहुँचती है, यहाँ पे ये लोग सारे रिश्वत लेते हैं। इनको चाहिए कि बायोमेट्रिक हर एक डिस्ट्रिक्ट में होनी चाहिए। कराची में सरापा एहतजाज सिंध सूबे की टीचर्स एसोसिएशंस के ओहदेदारों ने कहा कि हुकूमत ने दूर दराज देही इलाकों में बच्चों को तालीमी नूर से आरास्ता कराने के लिए उन्हें काबिलियत की बिना पर नौकरी दी, लिहाजा वो तभी से दुश्वार गुजार देहातों में पूरी मेहनत और लगन के साथ गुज़श्ता कई वर्षों से अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं। लेकिन सिंध सूबाई हुकूमत की तालीम दुश्मन पॉलिसियों ने उनके ज़मीरों को झंझोड़ कर रख दिया है, क्योंकि सूबाई हुकूमत वर्ल्ड बैंक से ज्यादा माली इमदाद हासिल करने के लिए नए टीचर्स को अब पुराने पे स्केल से बेहद ज्यादा पर भर्ती कर रही है। इससे पुराने टीचर्स के साथ नाइंसाफी हो रही है। प्राइमरी स्कूल्स को मर्ज किया जा रहा है सिर्फ अपनी फंडिंग के लिए, कि इनको वर्ल्ड बैंक की जो फंडिंग होगी अपने ज्यादा इनरोलमेंट दिखाएंगे सेकेंडरी वाले प्राइमरी को मिलाकर। तो हमें ये बिल्कुल भी नाइंसाफी मंजूर नहीं है। प्राइमरी का टीचर वहाँ पर भी मर्ज होने के बाद रहेगा तो प्राइमरी टीचर, लेकिन वो काम जो है एज एचएसटी करेगा, लेकिन उसकी पोस्ट वही रहेगी। तो ये नाइंसाफी हमें मंजूर नहीं है। हमें अपने 17 ग्रेड के भी यही चाहिए। हमारे टीचर जो प्रमोशन का साइड हमारा रोका हुआ है, आप देखें कि साल में 3 से 4 बार जेएससी जो है एचएससी में प्रमोट हो चुके हैं, लेकिन पिछले 3 सालों से प्राइमरी की तरफ से कोई प्रमोशन नहीं हुआ। एचएससी हमारा ग्रुप इंश्योरेंस हमारा कई साल से, जबकि कोर्ट का ऑर्डर भी आ चुका है, उसके बाद भी हमारा ग्रुप इंश्योरेंस जो हमारे रिटायर हो रहे हैं उनको नहीं मिल रहा, जितने भी एम्प्लॉयज हैं। सन कोटा हमारा बहाल किया जाए, चाहे उसमें आप मुख्तसिर कोटा रखें, लेकिन वो कोटा ऐसा होना चाहिए जिसपे मेरिट ही हो। लेकिन मेरिट पर जो है हमारे बच्चों को, हमारे स्कूलों में फर्नीचर नहीं है, बुनियादी सहूलियात मौजूद नहीं है। तालीम की रोशनी जहालत के अंधेरे को दूर करती है और नौनिहालों को मुहज़्ज़ब शहरी बनाकर तरक्की की राह पर गामज़न करती है।
लेकिन पाकिस्तान में हुक्मरान तबके की जानिब से तालीमी शोबे के तई लापरवाह रवैये के सबब प्राइमरी टीचर्स से सौतेला सलूक हो रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान में हुकूमती घोटालों खुसूसन तालीमी महकमे में बढ़ती बदउनवानियों ने सरकारी स्कूलों की हालत बेहद बदतर बना दी है। ये तो 2 साल से कहानी चल रही है, गवर्नमेंट को भी पता है। वो पिछले साल हम जब आए थे तो गवर्नमेंट ने कहा था कि आप लोग घर चले जाएं, हम लोग इसमें इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। ठीक है, हमने उनकी इज्जत रखी, हमने उनको बात मानी, हमने उनको रेस्पेक्ट दी, हम घर चले गए। लेकिन इतने अरसे में उन्होंने कोई इम्प्लीमेंट जो है नहीं करा, ना कोई अमल में कोई ऐसी बात आई। तो अब गवर्नमेंट ने हमें मजबूर किया है यहाँ आने पर, तो हम यहाँ पर आए हैं। हमारे मुतालबा अपग्रेडेशन के लिए आए और चीफ हेड मिस्ट्रेस जो है वो 17 ग्रेड उसके लिए आए, हम लोग सन कोटा के लिए आए, इंश्योरेंस के लिए आए। तो ये सारे मुतालबात हैं, हमने उनको दे भी दिए हैं और ये सारे मुतालबात हैं जो हम ये कह रहे हैं। उनमें से आप बातचीत तो करें, आप बात तो करें, हम ये भी कह रहे हैं आप हमारे सारे मुतालबात पूरे करेंगे, लेकिन इसमें से जो मुतालबात इंपॉर्टेंट है आप वो तो आगे बात तो करें। और चंद एक अगर करना चाहें तो हम तो उस पर भी राजी हैं कि चले आप शुरुआत तो करें इसमें। सिंध के तमाम सरकारी प्राइमरी स्कूलों की टीचर्स एसोसिएशंस के ओहदेदारों ने कहा कि हुकूमत के आगे उन्होंने 17 मांगे रखी हैं। इनमें सबसे अहम मुतालबा है बायोमेट्रिक सिस्टम को कराची समेत सिंध सूबे के सभी जिलों में लागू करना, क्योंकि बायोमेट्रिक न होने पर महकमा तालीम टीचर्स के खिलाफ नोटिस जारी कर देता है, लिहाजा उनकी तनख्वाहें रोक दी जाती हैं। यही वजह रही कि इंसानी हुकूक कारकुनों ने भी सिंध सूबे के सरकारी प्राइमरी स्कूल्स के असातिज़ा खुसूसन विमेन टीचर्स के एहतजाजी मुजाहरों को जायज ठहराते हुए उनमें भरपूर हिस्सा लिया, क्योंकि सिंध सूबे में महकमा तालीम ने टीचर्स यूनियन के ओहदेदारों से कई बार सुलह समझौते में उनकी जायज मांगें पूरी करने के वादे किए, लेकिन वो वादे अभी तक पूरे नहीं किए गए। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यही इख्तिताम पजीर होता है। नाजरीन, अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।